अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इरफान समूर। दोस्तों, आपको याद होगा कि इमरान खान साहब ने जेल में बैठकर एक आर्टिकल लिखा था जो द इकोनॉमिस्ट में पब्लिश हुआ था, जिसने पाकिस्तान में सबकी दौड़ें लगवा दी थी। यहां तक नहीं, अमेरिका भी उस पर तड़प उठा था। अब तैयार हो जाओ, अब इमरान खान साहब एक और आर्टिकल लिखने जा रहे हैं और ये आर्टिकल उससे कहीं ज्यादा तगड़ा है, जो आपकी तमाम तर क्रेडिबिलिटी और साख को तहस नहस करके रख देगा, जो आपके सारे गुरूर को, सारे जोम को पानी में मिलाकर रख देगा। वो आर्टिकल अब लिखने जा रहा है, उसने वार्निंग दे दी है। दोस्तों, ये खबर मेरे पास मौजूद है, आपको मैं तफसील के साथ और आसान अल्फाज में बताता हूं कि अब अडयाला का कैदी करने क्या जा रहा है इनके साथ। आप भी सुनकर हैरान हो जाएंगे, लेकिन उससे पहले नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि वो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ये आपका अपना चैनल है, और बेल आइकन पर भी प्रेस कर दें। दोस्तों, इमरान खान साहब ने किस किस को याद है कि इमरान खान साहब ने पहले तो ये कहा था कि जब मुझे हुकूमत से निकालोगे तो मैं खतरनाक हो जाऊंगा, और उसने फिर साबित किया कि वो इनके लिए खतरनाक हो गया, और फिर इन्हें मजबूरन उसको जेल में बंद करना पड़ा, क्योंकि जेल से बाहर बैठा वो इनके लिए आउट ऑफ कंट्रोल हो चुका था, इनसे संभाला नहीं जा रहा था। जब जेल जाने की बारी आई तो उसने कहा कि मैं जेल जाकर और ज्यादा खतरनाक हो जाऊंगा, और उसने फिर भी साबित किया कि वो इनके लिए और ज्यादा खतरनाक हो गया। दोस्तों, असल मजा तब आया, तब इनको उसकी ताकत का अंदाजा हुआ, जब तमाम तर फसायत, जुल्म, जबर के बावजूद उसने एक आर्टिकल लिखा जेल में बैठकर, और वो एक इंटरनेशनल जरीदे द इकोनॉमिस्ट में पब्लिश हुआ, और पब्लिश होने के बाद पाकिस्तान में सबके हाथ पांव फूल गए, यहां तक सबकी दौड़ें लग गई, यहां तक कि पाकिस्तान के जो निगरान और गैर कानूनी, गैर आईनी वजीर दाखिला थे, सॉरी, वजीर इतलात थे, मुर्तजा सोलंकी, वो इतने बौखला गए कि उन्हें यह कहना पड़ा कि जनाब, हम तो द इकोनॉमिस्ट को सू कर रहे हैं, हम उसके खिलाफ जा रहे हैं अदालतों में कि भाई उसने इमरान खान का आर्टिकल कैसे छापा। वो भाई इमरान खान की मर्जी से छापा, इमरान खान की मर्जी से छापा, इमरान खान ने लिखा, उन्होंने छाप दिया। किसी भी इदारे को, किसी भी सहाफती इदारे को ये राइट होता है और उसके पास अथॉरिटी होती है, और किसी भी जेल में कैद बंदे को ये हक होता है कि वो जेल से आर्टिकल लिख सके। माजी में भी लिखे जाते रहे, बहुत सारी मिसालें मिलती हैं, लेकिन बौखलाहट में ये बयान दे गए जिस पर इनको खुद ही शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा, और उस आर्टिकल पर अमेरिका बहादुर को भी वजाहतें देना पड़ गई थी। दोस्तों, अच्छा, उसके बाद उसमें इमरान खान साहब ने बताया था कि किस तरह मेरी पार्टी तोड़ी गई, खत्म की गई, और क्या कुछ हुआ। अब इमरान खान साहब अब जेल में बैठे क्या कह रहे हैं, पहले वो मैं आपको सुना देता हूं। इमरान खान साहब ने कहा है कि अच्छा, उनकी बहन अलीमा खान साहिबा, वो उनसे मुलाकात उनकी हुई, वकला की भी होती है मुलाकात, और अब पीटीआई के साथ जो कुछ हुआ, फिर इलेक्शन में जो कुछ हुआ आपने देखा, उस पर खान साहब का क्या टेक है। वो कहते हैं कि मदर ऑफ ऑल रिगिंग ये थी कि पार्टी को खत्म करना, पार्टी को खत्म करने की पूरी कोशिश की गई, बैट का निशान ले लिया गया, ये सबसे बड़ी रिगिंग थी। रिगिंग तब स्टार्ट हुई सबसे पहले जब पीटीआई के पहले तो पार्टी को तोड़ने की कोशिश की गई, उस सिलसिले में पार्टी के लोगों को पार्टी छुड़वा दी गई, और फिर पार्टी का निशान ले लिया गया, फिर इंतखाबी जलसों तक की इजाजत ना देना। ये पाकिस्तान में ये इन इलेक्शंस में वाहिद पार्टी थी जिसको जलसा करने की, वर्कर्स कन्वेंशन करने की इजाजत नहीं थी। जहां पर ये जलसा या वर्कर्स कन्वेंशन करने का ऐलान करते थे, वहां पर पुलिस उनसे पहले पहुंच जाती थी और गिरफ्तारियां शुरू हो जाती थी। अच्छा, और फिर इसी हवाले से खान साहब कहते हैं कि जनाब, मदर ऑफ ऑल रिगिंग अब बंद होनी चाहिए। अब इलेक्शंस भी हो चुके हैं, आज भी रिगिंग जारी है, आज भी लाहौर के प्राइवेट छापा खानों में जो है वो बैलेट पेपर्स छापे जा रहे हैं, आज भी रिगिंग जारी है। तो वो कहते हैं कि मदर ऑफ ऑल रिगिंग जो है वो बंद होनी चाहिए, वार्निंग दे रहे हैं। वो कहते हैं लोगों का मैंडेट तस्लीम करें, दुनिया के सामने मजीद अपना तमाशा मत बनाएं, लोगों का मैंडेट उनको वापस करें।
یہ بات عمران خان صاحب نے اپنی بہنوں علیمہ خان اور عظمہ خان سے اڈیالہ جیل میں ملاقات میں کہی ہے۔ اڈیالہ جیل کے باہر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے علیمہ خان نے عمران خان صاحب کی گفتگو میڈیا کے سامنے پیش کی اور بتایا کہ بانی پی ٹی آئی عمران خان نے کہا ہے کہ مدر آف آل یو ٹرنز نے ووٹ کو عزت دو کے بجائے بوٹ کو عزت دے دی ہے۔ سمجھ رہے ہوں گے کس کو کہہ رہے ہیں، بوٹ کو عزت دے دی ہے۔ مدر آف آل سلیکشن یہ تھا کہ کرمنلز کے کیسز ختم کر کے اور عمران خان صاحب پر ڈال دیے اور 32 سال کی سزا دے دی عمران خان صاحب کو۔ اور پری پول ریگنگ اور الیکشن ڈے ریگنگ یہ تھی کہ عوام اور ووٹرز کو اپنے نمائندے چننے کی اجازت تک نہ دی جائے۔ علیمہ خان نے یہ بھی بتایا دوستو کہ عمران خان کا یہ کہنا تھا کہ ووٹنگ ڈے پر انٹرنیٹ سروس جو ہے وہ بھی بند کر دی گئی تھی اور لوگ ووٹ کے لیے ادھر ادھر بھٹکتے رہے۔ عوام کو پورا دن ذلیل کیا گیا، رات کو خواہشات کے مطابق نتائج نہ ملے تو دوبارہ انٹرنیٹ بند کر دیا گیا، رات کو مدر آف آل پوسٹ پول ریگنگ کی گئی۔ علیمہ خان نے یہ بھی کہا کہ عمران خان کا کہنا تھا کہ فارم 45 کو نظر انداز کر کے رزلٹ بدلا گیا۔ یہاں ایک کمشنر نہیں، بہت لوگ ہیں جو بہت ثبوت دے چکے ہیں، اندر کے ثبوت بھی موجود ہیں۔ جیل میں بیٹھا وہ کہہ رہا ہے، وہ کہتا ہے سارے ثبوت میرے پاس موجود ہیں اور جنہوں نے ثبوت دیے انہیں مار دیا جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمیں فکر ہے کہ اب کمشنر پنڈی پر تشدد کیا جائے گا۔ آج کمشنر کھڑا ہوا ہے، انہوں نے جو کہا وہ ثبوت کے بغیر نہیں ہوگا۔ اب یہ ساری گفتگو ہوئی ہے اور اس میں جو مانی خیز ایک لائن ہے وہ لائن میں آپ کو سناتا ہوں، اس پر ذرا غور کیجئے گا وہ کہہ کیا رہے ہیں۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ مدر آف آل ریگنگ اب بند ہونی چاہیے۔ آگے سنیے گا، وہ کہتے ہیں کہ لوگوں کا مینڈیٹ تسلیم کریں اور دنیا کے سامنے مزید اپنا تماشا مت بنائیں، لوگوں کا مینڈیٹ ان کو واپس کریں، ورنہ ایک آرٹیکل کی مار ہو تم لوگ، ایک آرٹیکل وہ لکھے گا، پوری دنیا کے سامنے تمہاری پوری جو عزت ہے اس کا جنازہ نکل جائے گا۔ ویسے پوری دنیا نے رپورٹ کیا جس طرح پاکستان میں دھاندلی ہوئی ہے اور جس طرح سے پاکستان تحریک انصاف کے نہ ہونے کے باوجود عمران خان صاحب نے آپ کو تگنی کا ناچ نچایا ہے الیکشن میں، اور پوری دنیا نے دیکھا ہے۔ آج اس کی سیٹیں دبائی جا رہی ہیں اور وہ اپنا حق مانگ رہا ہے۔ وہ کہتا ہے کہ میرے پاس سارے ثبوت موجود ہیں، فارم 45 موجود ہیں، ان کے مطابق مجھے سیٹیں دی جائیں واپس۔ اور وہ کہتا ہے کہ اس وقت ایک چور دروازے سے آئے ہوئے شخص کو نوازا جا رہا ہے اور اس کی حکومت بنوانے کی کوشش کی جا رہی ہے جس کی اپنی سیٹیں بھی نہیں ہیں۔ تو وہ یہ وارننگ دے رہے ہیں کہ بھائی دنیا کے سامنے اپنا تماشا مت بناؤ، ورنہ وہ ایک آرٹیکل ان کا نکلے گا اور آپ کی ہوا نکل جائے گی۔ اور وہ آرٹیکل کا انتظار کیجئے، آرٹیکل کا انتظار کیجئے۔ اور یہ ایک قسم کا یہ بھی آرٹیکل تھا، لیکن یہ جو میں نے آپ کو پڑھ کے سنایا ہے یہی آرٹیکل تھا دوستو، یہی سب کچھ اس نے ڈیٹیل بتائی ہے کہ بھائی آپ نے میرے ساتھ کیا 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 ہے، میرے لوگوں کے ساتھ کیا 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 ہے، الیکشن ڈے پر آپ نے کیا کچھ کیا ہے۔ پہلے تو یہ انٹرنیشنل میڈیا نے رپورٹ کیا ہے، پھر جو انٹرنیشنل آبزرورز تھے پاکستان میں انہوں نے یہ سارا کچھ آبزرو کیا ہے۔ اور پھر جب اس بندے کا آرٹیکل آئے گا، سوچو ذرا غور سے سوچو اور ذرا دھیان سے سوچو، ذہن پر زور دو۔ اگر آرٹیکل آئے گا، پہلے آرٹیکل نے آپ کی دوڑیں لگوا دی تھیں، اب یہ آرٹیکل آئے گا تو مرتضیٰ سولنگی صاحب کیا کریں گے، کون سا بیان دیں گے، کس کے خلاف پرچہ دیں گے، کس کو عدالت میں گھسیٹیں گے مرتضیٰ سولنگی صاحب؟ تب تو مرتضیٰ سولنگی صاحب بھی نہیں ہوں گے شاید، لیکن آرٹیکل آئے گا۔ اور یہ آرٹیکل کی دوستوں میں آپ کو بات بتا دوں، ایک آرٹیکل کا خان صاحب مائنڈ بنا کے بیٹھے ہیں، تیاری کر کے بیٹھے ہیں، اور یہ بھی پاسبلٹی ہے کیونکہ خان صاحب جو ہے ہر کام ایڈوانس کرتے ہیں۔ یہ بھی پاسبلٹی ہے کہیں نہ کہیں کہ خان صاحب نے آرٹیکل لکھ کے جیل سے باہر کسی طریقے سے پہنچا دیا ہو اور چھپنا باقی ہو۔ اگر تو اس وقت پی ٹی آئی کے کیسز چل رہے ہیں، یہ ٹریبیونلز میں اب الیکشن کے ٹریبیونلز بھی بن گئے ہیں جو کہ ان سارے شکایات کو دیکھیں گے، اور اگر ازالہ نہیں ہوتا تو وہ جیل میں بیٹھا کھڑاک کر دے گا۔
وہ اب خطرناک بلکہ زیادہ خطرناک ہو چکا ہے آپ کے لیے، اور لہٰذا اب عقل کا تقاضا یہی ہے کہ اب معاملے کو افہام و تفہیم کے ساتھ سیٹل ڈاؤن کیا جائے، جس کا جو حق بنتا ہے قانون کے مطابق وہ اس کو ملنا چاہیے، عوام کے مینڈیٹ کا احترام کرنا چاہیے، عوام کے ووٹ کو عزت دینی چاہیے، نہ کہ ان کی خواہشات کو عزت دینی چاہیے، کیونکہ انہوں نے تو میاں صاحبان نے تو ووٹ کو عزت نہیں دی، لیکن کم از کم جن کے پاس اتھارٹی ہے، جو کچھ کر سکتے ہیں، جو قانونی ادارے ہیں اور جو کہ قانون کے کسٹوڈینز ہیں، تو وہ ایٹ لیسٹ ووٹر کے ووٹ کو عزت دلا سکتے ہیں، اس کو اس کا مینڈیٹ دلا سکتے ہیں، نہیں تو پھر ایک اور آرٹیکل کے لیے تیار ہو جائیے۔ یہ کوئی دھمکی نہیں ہے، یہ انفارمیشن ہے، یہ آگاہی ہے جو میں وقت سے پہلے آپ کو دے رہا ہوں۔ دوستو کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار کیجئے، چینل کو سبسکرائب کر لیجئے، بیل آئیکن پر کلک کر دیجئے اور مجھے اجازت دیجئے۔ اللہ حافظ۔